अंडर 19 एशिया कप का ताज पाकिस्तान के सर सज गया। फाइनल में भारत को आउट क्लास कर दिया। 191 रन के भारी मार्जिन से शिकस्त। 348 रन के ताक़ुब में भारतीय टीम 156 रन पर ढेर। पाकिस्तानी बॉलर्स की शानदार बॉलिंग के सामने कोई भी बैटर न टिक सका। सूर्यवंशी 26 रन के साथ नुमाया। फास्ट बॉलर अली रजा के 4 शिकार। पाकिस्तान ने पहले खेल कर 8 विकेटों के नुकसान पर 347 रन बनाए। समीर मिन्हास ने 172 रन की शानदार इनिंग्स खेली। मैच और टूर्नामेंट के बेहतरीन खिलाड़ी करार पाए। समीर मिन्हास के बैट से रन्स का तूफान, भारतीय बॉलर्स हरकान। कौमी अंडर 19 टीम के ओपनर समीर मिन्हास ने दिन में तारे दिखा दिए। शानदार सेंचुरी स्कोर की। 113 गेंदों पर 172 रन की जारहाना इनिंग्स खेली। 17 चौके और 9 छक्के लगाए। कौमी टीम की जीत पर अहले खाना खुश, मिठाई तकसीम की, ढोल की थाप पर भंगड़े। अंडर 19 एशिया कप में जीत पर सदर और वजीर आजम की टीम और पूरी कौम को मुबारकबाद। कहा, पाकिस्तानी खिलाड़ियों ने बेहतरीन कारकर्दगी का मुजाहरा किया। भारत को फाइनल में शिकस्त देकर तारीख रकम की। कौम को नौजवान खिलाड़ियों पर फख्र है। खिलाड़ी मुस्तकबिल में भी मुल्क का नाम आलमी सतह पर रोशन करेंगे। वेल्डन टीम पाकिस्तान, शाबाश समीर मिन्हास। चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी की टीम को मुबारकबाद। कहा, खिलाड़ियों ने शानदार खेल का मुजाहिरा करके रवायती हरीफ को शिकस्त दी। कामयाबी बेहतरीन हिकमत अमली और टीम वर्क का नतीजा है। राइजिंग स्टार्स पर सरमायाकारी का नतीजा शानदार फतह की सूरत में सामने आया। विफाकी वजीर मवासिलात अब्दुल अलीम खान की भी ग्रीन शर्ट्स को मुबारकबाद। कहा, उम्मीद है जीत का सिलसिला यूं ही जारी रहेगा। फितना अल खवारिज और पाकिस्तान में से किसी एक का इंतखाब कर लें। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का अफगानिस्तान को 2 टोक पैगाम। कहा, अफगान तालिबान दहशत गर्दों के पुष्पना हैं। क्या दहशत गर्द हमारे बच्चों का खून नहीं बहा रहे? अफगानिस्तान से आने वाली फितना अल खवारिज की तश्कीलों में 70% अफगानी शामिल हैं। वो मुसलमान नहीं जिसके हाथ और जबान से किसी और मुसलमान का नुकसान हो। रियासत के अलावा कोई जिहाद का हुक्म और फतवा नहीं दे सकता। भारत के खिलाफ ऑपरेशन बुनियादन मरसूस में अल्लाह की मदद आते हुए देखी और महसूस की। रियासत तैयबा और रियासत पाकिस्तान का आपस में गहरा ताल्लुक और मुमासिलत है। अल्लाह ने तमाम मुस्लिम ममालिक में से मुहाफ़िज़े हरमैन का शर्फ पाकिस्तान को बख्शा। चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेस की कौमी उलमाए मशाइख कॉन्फ्रेंस से खिताब में मुल्क को दरपेश चैलेंजेस, दहशत गर्दी, कौमी सलामती के उमूर, अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तान के उभरते किरदार, जंगी तैयारियों और इल्म की अहमियत पर गुफ्तगू की। कुरान करीम की आयात और अशार का हवाला। कहा, जिन कौमों ने कलम की ताकत को छोड़ दिया वो ज़बूहाली का शिकार हुई। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी की इराक़ी हम मनसब से मुलाकात। बाहमी दिलचस्पी के उमूर और 2 तरफ़ा ताल्लुक़ात पर तबादला ख्याल। सदर मुमलिकत का इराक़ की खुदमुख्तारी, इलाक़ाई सलामती और वहदत के लिए गैर मुतज़लज़ल हिमायत का इयादा। सदारती महल आमद पर सदर मुमलिकत के एजाज़ में बाज़ाब्ता इस्तक़बालिया तक़रीब, गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया गया। भारत की रियासती स्पॉन्सर्ड दहशतगर्दी आलमी अमन के लिए संगीन खतरा। पाकिस्तान, श्रीलंका, कनाडा, अमेरिका और ऑस्ट्रेलिया के बाद बांग्लादेश निशाना। खुफिया एजेंसी रॉ के जरिए रियासती दहशतगर्दी उस्मान हादी का कत्ल भारतीय डीप स्टेट की आलमी सतह पर मुनज़्ज़म दहशतगर्दी की मिसाल। बांग्लादेश का एक और सियासी रहनुमा निशाने पर। साबिक भारतीय आर्मी अफसरान के हसनात अब्दुल्ला को अगली बारी तुम्हारी की धमकी। पाकिस्तान कई बार आलमी सतह पर शवाहिद के साथ भारत की रियासती दहशतगर्दी बेनकाब कर चुका। भारत की हमसाया ममालिक में मुदाखलत से खित्ते में तसादुम का खतरा। हसीना वाजिद की पुष्ट पनाही और उस्मान हादी का कत्ल। भारत को सियाह करतूत भारी पड़ने लगे। बांग्लादेश के अवाम मोदी सरकार के खिलाफ हो गए। भारतीय हुक्काम ने भी एतराफ़ कर लिया। पाकिस्तान और चीन के असर रसूख ने बांग्लादेश से भारत की छुट्टी करा दी। शशि थरूर की पार्लिमानी रिपोर्ट के मुताबिक 1971 के बाद पहली बार भारत को स्ट्रेटेजिक बहरान का सामना है। बांग्लादेश की नौजवान नस्ल का इंडिया से एतबार उठ चुका है। मोदी सरकार ने पॉलिसी पर नजरसानी नहीं की तो बांग्लादेश में भारत गैर मुतालिका होकर रह जाएगा। भारतीय फौज को सरहदी खिलाफ वर्जी महंगी पड़ गई। बांग्लादेशी फौज ने भारतीय फोर्स के एहलकार को गिरफ्तार कर लिया। शनाख्त बेड प्रकाश के नाम से हुई। ताल्लुक 174वीं बटालियन से है। बांग्लादेशी फौज ने भारतीय एहलकार को गिरफ्तार करके कैंप मुंतकिल कर दिया।
مودی سرکار میں اقلیتوں کے لیے زمین تنگ، ریاست چھتیس گڑھ میں ہندو انتہا پسندوں کا مسیحی بستی پر حملہ، 3 گرجا گھروں سمیت کئی مکانات کو آگ لگا دی، انتہا پسندوں نے مسیحی کی لاش کو بھی نہ چھوڑا، قبر سے نکال کر بے حرمتی کی گئی۔ پاک ترک لازوال دوستی کا شاندار اور عملی مظاہرہ، ترکی نے جنگی بحری جہاز PNS خیبر پاکستان کے حوالے کر دیا، کمیشننگ تقریب استنبول شپ یارڈ میں ہوئی، صدر ترکی کا مستقبل میں دفاعی پیداوار کے شعبے میں مزید قریبی تعاون کی ضرورت پر زور، تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا ترکی اور پاکستان کی دوستی تاریخی ہمیشہ قائم رہے گی۔ نیول چیف ایڈمرل نوید اشرف نے کہا دفاعی شراکت داری دونوں ممالک کے دیرینہ تعلقات کا عملی مظہر ہے۔ PNS خیبر کی شمولیت سے پاکستان کے سمندری سرحدوں کے تحفظ مزید مضبوط ہوگا، وزیر اعظم میاں شہباز شریف کی کمیشننگ پر پاک بحریہ دفاعی ماہرین اور شراکت داروں کو مبارکباد، کہا پاکستان اور ترکی کے درمیان دفاعی تعاون باہمی اعتماد اور دیرینہ برادرانہ تعلقات کا عکاس ہے، بحری قوت صلاحیت میں اضافہ پاکستان کی معیشت، تجارت اور سمندری راستوں کے تحفظ کے لیے ناگزیر ہے۔ دہشت گردی سے نمٹنے کا مشن، KP پولیس کا مزید جدید اسلحہ خریدنے کا فیصلہ، 1410 مختلف بختربند گاڑیاں، 6000 بلٹ پروف جیکٹس اور سرچ آپریشنز کے لیے 1000 اسپارٹا کیمرے خریدے جائیں گے، بیرٹا سنائپر رائفلز، خودکار ہتھیارتی WS اور تھرمل TI کیمرے، سرویلنس ڈرون، اینٹی ڈرون گنز بھی شامل۔ پینشن اصلاحات سے متعلق حکومت نے فیصلہ واپس لے لیا، پینشن اور تنخواہ ایک ساتھ لینے پر عائد پابندی ختم کر دی، ریٹائرمنٹ کے بعد دوبارہ ملازمت پر پینشن اور تنخواہ دونوں لینے کی اجازت بحال، حکام کے مطابق فیصلہ تجربے کار سرکاری افسران کی کمی سے متعلق مشکلات کے باعث کیا گیا، موجودہ مالی سال میں وفاقی حکومت کا پینشن بل 1055 ارب تک جا پہنچا۔ سولر صارفین کے لیے نیٹ میٹرنگ پالیسی تبدیل کرنے کا فیصلہ، سٹیک ہولڈر سے مشاورت کے بعد وزارت توانائی نے منظوری دے دی، اب سولر صارف کو اضافی سرچارج کی جگہ صرف فی یونٹ تبادلہ ملے گا، 26 روپے کے بجائے فی یونٹ قیمت 11 روپے کے لگ بھگ ہوگی، صارفین سے معاہدے کی مدت 7 سال سے کم کر کے 5 سال کر دی گئی۔ سیاست میں شدت پسندی اور تشدد کو راستہ نہیں دینا چاہیے، آج ملک میں ڈائیلاگ اور سیاسی میثاق کی ضرورت ہے، وزیر قانون اعظم نذیر تالڑ کا مشورہ، کہا ملک کے ساتھ ہونے والے کھلواڑ کسی سے ڈھکے چھپے نہیں، ہمیں تنقید کو مثبت انداز میں لینا چاہیے، مخالف کی بات کو سننا چاہیے، پاکستان کو سیاسی اور معاشی استحکام کی ضرورت ہے، اس کے بغیر آپ آگے نہیں بڑھ سکتے۔ رانا ثناء اللہ بولے ہم مکالمے سے انکاری نہیں، دیکھا جائے کون سی جماعت بات چیت سے انکاری ہے۔ خواجہ اساد رفیق کہتے ہیں ملک میں سیاسی کشمکش زیادہ، اس کا کوئی راستہ نکالنا چاہیے، فیصلہ سازی میں پنجاب کا کوئی کردار نہیں، پہلے کبھی صوبوں کے درمیان اتنی نفرت نہیں دیکھی۔ بالائی علاقوں نے سفید چادر اوڑھ لی، آزاد کشمیر کے وادی نیلم، لیپا، گریس اور سرگن ویلی سمیت کئی مقامات پر برف باری، گلگت، استور اور چترال میں بھی روئی کے گالوں کی برسات، کالام اور مالم جبہ میں بھی برف باری کے حسین مناظر، ملک کے بیشتر علاقوں میں شدید سردی کی لہر، سری نگر پارا -4 اور گوپس میں درجہ حرارت -2 ڈگری تک گر گیا، سکردو -1، کلات اور پارا چنار میں 0 ریکارڈ۔ پشاور سمیت خیبر پختونخوا کے مختلف علاقوں میں بادل برس پڑے، خشک سالی کا خاتمہ، نوشہرہ، چارسدہ، سوابی اور دیگر شہروں میں بھی رمجھم، پشین، زیارت، مستونگ، جوب، خاران، چمن، کولو، آوران، سبی، جھل مکسی اور چاغی سمیت مختلف شہروں میں ابر رحمت، محکمہ موسمیات کی مزید بارشوں کی پیشگوئی۔ سڈنی حملے کے متاثرین کی یاد میں بونڈائی بیچ پر تقریب، مرنے والوں کی یاد میں 1 منٹ کی خاموشی، آسٹریلوی وزیر اعظم کی آمد پر شرکاء کی ہلڑ بازی، سیکیورٹی اہلکاروں نے اینتھونی البانیز کو نکالا، دن بھر آسٹریلیا کا قومی پرچم سرنگوں رہا۔ امریکی ریاست فلوریڈا میں امریکہ، ترکی، قطر اور مصر کے نمائندوں کا اجلاس، غزہ سیز فائر کے اگلے مرحلے پر غور، غزہ میں حکومتی ڈھانچے کی تشکیل اور امن و امان کے لیے سیکیورٹی کی تعیناتی کا عمل تیز کرنے پر اتفاق، غزہ میں صہیونی جارحیت جاری، اسرائیلی بمباری میں مزید 6 فلسطینی شہید۔
ایشیز سیریز انگلینڈ کے لیے ڈراؤنا خواب، آسٹریلیا نے سیریز نام کر لی۔ ایڈیلیڈ ٹیسٹ میں انگلینڈ کو 82 رن سے شکست، 435 رنز کے تعاقب میں انگلش ٹیم 352 رنز بنا کر آؤٹ۔ کینگروز کو 5 میچوں کی سیریز میں 3-0 کی فیصلہ کن برتری حاصل۔ 2015 کے بعد سے انگلش ٹیم کوئی ایشیز سیریز نہیں جیتی۔ اور سکھر میں پہلی بار انٹرنیشنل میراتھن، 4000 سے زائد ایتھلیٹس کی شرکت۔ کینیا، اٹلی، ایتھوپیا، جاپان اور انگلینڈ سمیت 10 ممالک کے 28 کھلاڑی ان ایکشن۔ کینیا کی میونے موتوکو فاتح قرار، جاپان کی یوگو لوگوچی دوسرے اور لاہور کی مانور افضل تیسرے نمبر پر۔